اپنا عقیدہ بچا لیا اور میں نے پڑھی تھی اپنی حفاظت کے واسطے ہے ناز علی نے سارا علاقہ بچا لیا۔ بسم اللہ کرا ایک سلوات پڑھو سارے ماں باپ بلند مولا حسین جان سلامت رکھن آباد رہو زندہ سلامت رہو۔ ہر بندے کو شوق ہے کہ میں جنت مل جائے، میں ذکر کی قسم ہے لوگوں کو پتہ ہی نہیں، اور میں تیرا ہمدرد ہاں اگر میری آواز سنے تو ایویں بمب بن کے نہ حرام موت مار۔ جنت جان واسطے ایڈیا پریشانیاں چکنا ملک دامن تباہ کر چڑے جانا تو جنت چی نا۔ تو پھر میں گزارش کر رہا کہ ابو طالب کے بیٹے کی محبت ساتھ لے جانا، ابو طالب کے بیٹے کی محبت ساتھ لے جانا، خدا پھر تجھ سے پوچھے گا بتا تیری رضا کیا ہے۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، نمبر کلمہ نہیں پڑھیا، کلمہ نہیں پڑھیا، کلمہ نہیں پڑھیا، تینوں پتہ ہی نہیں ابو طالب کے مقام دا، تو جاندا ہی نہیں، تینوں خبر ہی نہیں۔ رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں۔ اللہ تعالی رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں، اور بھرے زمانے میں بس ایک ہے ابو طالب جنہیں ادب سے یہ 14 سلام کرتے ہیں۔ بسم اللہ کرا، بسم اللہ کرا، اللہ تعالی مجھے چڑھاتے ہیں نا شور پائے، کلمہ نہیں پڑھیا، کلمہ نہیں پڑھیا، کلمہ نہیں پڑھیا، اودے دروازے تے دستک ہوئی سویر سے۔ کون جی؟ میں دودھ والا۔ میں جی دودھ والا عبد الرحمان دے آباد را دیش کی پھڑ کے دودھ پوا لو۔ جی پوالن نے دودھ دا دیکھی نوں تو لو ذرا ایک بار واہ عبد الرحمان دے ماں مرزا توتی ہے واہ واہ او ایک واری پھر تو لو پلیے نو کے اللہ دا نور پہنے واہ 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 واہ۔ مولوی صاحب نو پتہ ہے کہ جس برتن اللہ دا نور پینا ہے وہ پاک ہونا چاہیے، تے اللہ پاک کو اینا بھی نہیں پتا جتنے مجسم نور لے آنے۔ بالکل نواں سیدھا سوال، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جڑا میں اج لکھے آئی 10 اکتوبر واسطے کسرے بتانے واسطے، ماشاءاللہ جی بھائی پیار نرا کندا لکھن کام نہیں بننا، عظمت رسول پر جان کی قربان ہے۔ اور جس محمد دیا جس محمد عربی دا کلمہ پڑھنا ہے وہ خدا تے رسول دا واسطہ ہی، جو محمد آکھے وہ بھی مان۔ جی سارے سارے رات ناتا پڑھنا ہے نا وہ محمد ایکو واری دولا بنے، ایکو واری دولا بنے، ایکو واری، باقی تے ساری نظر لے آج اور میں پوری ذمہ داری سے گل کر لگا۔ محمد عربی نے خواہش نہیں کی تھی، محمد عربی خواہش نہیں کی تھی، بی بی خدیجہ نے
میسرا نے ذریعے پیغام بھیجا، میسرا آیا، محمد میری سردار چاہتی ہے، میرا سرتاج بن جا. رب سرور کائنات فرمایا میرے سر سے میرا چاچا موجود ہے. جس طرح وہ فیصلہ کرے سی میں حاضر ہاں. اد رات کا ویلا رب سرور کائنات گھر داخل ہوئے. ہوں جناب ابو طالب کٹن سنتے ہیں جب تک محمد خیر خیر خیریت میں گھر نہ آ جائے. جناب ابو طالب کے دسنا دروازے سے لگی آئے، جناب ابو طالب کا چہرہ سرخ ہو گیا خوشی تو کہ میرا سردار خیریت میں گھر آ گیا. کون آ کے بیٹھے؟ جناب ابو طالب اٹھ کے بیٹھے. جناب سرور کائنات ابو طالب پوچھا خیر ہے محمد؟ میرا سردار خیر ہے؟ میری جان قربان کیوں پریشان ہے؟ جناب سرور کائنات فرمایا چاچا بڑے بڑے امیران نے رشتے گئے نے خدیجہ واسطے، تو میں چاہنا میرا رشتہ لے کے تسی جاؤ. ادرات ویلا فوراً نوکر حکم میں چلے کرو، دو نسلی گھوڑے تیار کرو. میں نے ذکر دی قسم ہے دو ہی بڑے گھران پورے عرب، ایک جناب ابو طالب دا، ایک بی بی خدیجہ دا، باقی تو سارے کمی ہیں. نسل گھوڑا تیار کرو جلدی ہوئی فوراً. نوکر پہلا ہاتھ رکھا سردار سویرے چلے جانا، دشمن زمانہ ہے. سرکار ڈے کے ہم نے بکواس بند کر پھر دانی آتا کون آئے. غلام عام نے غلام خاص دسیا، غلام خاص کنیزی عام دسیا، کنیزی عام نے کنیزی خاص دسیا. کنیز دوڑ دیجیے بی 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 مہمان آئے. ایک کتاب ہے ملکۃ العرب پڑھ دو جی گزری ہوتی پچیس جی بابا جی پچیس تیس بسم اللہ کرائیے بسم اللہ پچیس تیس صفحات مشتمل پہلے کی کتاب ہے ایسا ہی تھے. ملکت العرب لکھتا ہے کہ اتنا بڑا مہمان خانہ ہے بی بی خدیجہ دا کہ 1500 عورتیں پکانا گیا، 2000 تو 2500 مرد کھوان والے، اور یہ برتن گلاس پلیٹا چمچے سونے دے. اور بی بی تو آرڈر آئی جیڑا مہمان کھانا کھاوے برتن نال لے جائے، جھوٹے برتن دوسرے مہمان کے نہیں رکھنے. پوری دال کا نارا ہے نبی. بی بی مہمان ہے، بی بی اکھے مہمان ہو تو آتے جاؤ جا کے مہمان کی خدمت کرو. بی بی عام مہمان نہیں نا. بی بی اکھے جیسے مہمان ہے اس دے لیول دے مطابق خدمت کرو. بی بی میں آخری ہے نا عام مہمان نہیں. توجہ، بی بی نے چہرے سے جلال آئے دیکھ کے فرما دیا قریب میری ہیں تعریفہ مہمان کے کر رہی ہے. کون آ گیا؟ کون آئے کہ جس نے تعریفہ بھی کر رہی ہے؟ مہمان آ گئے، مہمان آ گئے. ہاتھ جوڑ کے بی بی کنی ہاتھ جوڑ کے بی بی جلال اس نہ آ، آج تیرے گھر وہ آیا ہے جیڑا کدی اللہ دے گھر دے علاوہ کتے گیا ہی نہیں. ابو طالب آئے نے فوراً پردے کا انتظام، پردے انتظام، دو کرسیاں پردے کے باہر، ایک کرسی پردے کے اندر. پردے بیٹھے میری ماں میری بہن، اللہ تعالیٰ پردے سلام کرے. بی بی خدیجہ آئے، جس طرح شریف خاندان دیا نیک عورتیں اونچا نہیں بول دیا، حیات بھری آواز آئی ہے، مہربانی کی تھی جے غریب دے ویڑے چ قدم رکھے. کس طرح تشریف آوری ہوئی خدیجہ؟ ویسے تو میرا بھتیجا مگر نہیں، میرا سردار ہے محمد. تصے کیونکہ خود کفیل ہو تے تھوڑے بڑے بڑے امید رشتہ ہے نا، کہ میں اپنے سردار محمد کا رشتہ لے کے آیا. بی بی نہیں بولے،
جس طرح کہ بڑے بزرگ خاندان نے رشتہ کرن لگے ہیں آخدے نے اسی طرح ابو طالب فرمایا دیکھو خدیجہ آخر نہیں چاہیے ساری ذمہ داری میں ابو طالب کی ہے باقی انویسٹیگیشن کر لو نہیں بولو تیسری مرتبہ میں ابو طالب فرمایا اچھا پھر میں خدیجہ اب اجے فکرہ مکمل نہیں ہوا اندروں ہریات بھری آواز نہیں نہیں سردار ایک ایسی گل نہیں جس میں سب محمد رشتے کی گل کی ہے میں تو اللہ کا شکر ادا کر رہی ہوں کہ اس نے اپنے محبوب کی نوکری واسطے میں چھوڑا رشتہ ہو گیا چار مہینے تو سنا ہوا ہر ابتدا کو آخرش انجام دے دیا ہر ابتدا کو آخرش انجام دے دیا ایک مستند خدائی کا پیغام دے دیا جب طے ہوا خدیجہ سے رشتہ رسول کا خالق نے منہ دکھائے میں اسلام دے دیا بسم اللہ کرا ایک سلوات کو سارے بابا دے بلا اللہ تاری زندگی کرے مولا تم سلامت رکھے تین خبر ہی نہیں جناب ابو طالب کے مقام کی تین پتا ہی نہیں سیدھے کھلو چھوڑ کے منہ ٹھیک ہے کوئی نہیں آواز بڑی زیادہ ہے